أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ایر کی قسم اور زیتون کی اور تور سینین کی اور امن والے شہر کی کہ ہم نے انسان کو بہت اچھی صورت میں پیدا کیا ہے پھر رفتہ رفتہ اس کی حالت کو بدل کر پست سے پست کر دیا جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے بے انتہا اجر ہے پھر وہ جزا کے دن کو کیوں جھٹلاتا ہے کیا خدا سب سے بڑا حاکم نہیں ہے؟